सर पर सफेद पगड़ी, चेहरे पर घनी दाढ़ी, जंगी लिबास और आंखों में ईमान की ललकार। ये कोई आम जंगजू नहीं था, ये था अहमद हुसैन अशरा, वो मुजाहिद जो शाम के मजलूमों की फरियाद पर लब्बैक कहकर मैदान जंग में उतरा, जिसने बशारुल असद के टैंकों और बमबार तैयारों के मुकाबले में ईमान की ढाल थामी, जिसने न सिर्फ शाम बल्कि पूरी उम्मत को बताया कि दुश्मन चाहे कितना ही ताकतवर हो, अगर नीयत खालिस हो तो डट कर खड़ा हुआ जा सकता है। मगर ये कहानी सिर्फ एक जंग की कहानी नहीं, बल्कि ये कहानी एक तहरीक से सियासत तक के सफ़र की बदलती हुई इन दो तस्वीरों की इंतहाई हैरत अंगेज़ कहानी है। कहाँ गई पगड़ी और कहाँ गया जिहाद। वही अहमद अशरा अब 3 पीस सूट और टाई में मगरबी मीडिया से बात करता है, कंधे से बंदूक की जगह सियासी जुबान लटक रही है। वो शख्स जिसे कभी दुनिया का सबसे खतरनाक दहशतगर्द करार दिया गया था, आज मगरबी थिंक टैंक्स के मुताबिक सीरिया के मुस्तकबिल के लिए एक प्रैग्मेटिक ऑप्शन बन चुका है। और सबसे हैरत अंगेज लम्हा ये तस्वीर है जहां अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, जिसने कल तक इसी अहमद अशरा के सर पर $10 मिलियन का इनाम रखा था, आज इसी से खुश होकर हाथ मिला रहा है। ये क्या है? अहमद का बदल जाना या अमेरिका की मुनाफकत? तारीख गवाह है कि अमेरिका, जिसे आज फ्रीडम फाइटर कहता है, कल उसी को टेररिस्ट करार देता है, और जिसे वो ग्लोबल थ्रेट कहता है, वो अमेरिकी मफादात के खिलाफ खड़ा हो चुका होता है। अब सवाल ये है कि क्या अहमद ने खुद को मगरबी काबिल कबूल बनने के लिए बदला, या अमेरिका ने अपने मफादात के लिए एक और कल का दुश्मन आज के इत्तेहादी में बदल लिया? मैं हूं आदिल जहांगीर, वेलकम टू info@adil। अहमद हुसैन अशरा, जिन्हें अबू मोहम्मद अल जोलानी के नाम से भी जाना जाता है, 29 अक्टूबर 1982 को सऊदी अरब के शहर रियाज में पैदा हुए। उनका ख़ानदान गोलान की पहाड़ियों से ताल्लुक़ रखता है, जो 1967 की अरब इसराइल जंग के बाद इसराइली कब्ज़े में चला गया था। उनके वालिद हुसैन अली अशरा पेट्रोलियम इंजीनियर और अरब कौम परस्त कारकुन थे, जिन्होंने बगदाद यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की। अहमद की वालदा जोग्राफिया की टीचर थीं। 1989 में उनका ख़ानदान दमिश्क के मज़्ज़ा इलाके में मुंतकिल हो गया। अहमद ने नौजवानी में मज़हब की तरफ रुझान बढ़ाया और 2003 में इराक़ पर अमरीकी हमले के बाद अल-कायदा में शमूलियत इख्तियार कर ली। उन्होंने 3 साल तक इराक़ी मुज़ामत में हिस्सा लिया और 2006 में अमरीकी अफवाज के हाथों गिरफ्तार होकर 2011 तक अमरीका की कैद में रहे। ये इंतहाई हैरत अंगेज दास्तान है। रिहाई के बाद उन्होंने 2012 में अन-नस्रा फ्रंट की बुनियाद रखी, जो अल-कायदा की शामी शाख थी, और बशारुल असद हुकूमत के खिलाफ लड़ाई में शामिल हुए। 2016 में उन्होंने अल-कायदा से ताल्लुक़ ख़त्म कर दिए और 2017 में दीगर तंजीमों के साथ मिलकर हयत अत-तहरीर अश-शाम कायम कर ली, जिसे HTS कहा जाता है। HTS ने अतलब में एक टेक्नोक्रेट इंतजामिया शामी सोल्यूशन गवर्नमेंट कायम की, जो अवामी खिदमात फराहम करती थी। नवंबर 2024 में अहमद अशरा ने बशारुल असद की हुकूमत के खिलाफ 11 रोज़ा हमला शुरू कर दिया, जिसमें हलब, हमा, हमस और दमिश्क पर तेज़ी से कब्जा कर दिया गया। 8 दिसंबर 2024 को बशारुल असद हुकूमत के खात्मे के बाद अशरा ने शाम की उबूरी हुकूमत की क़यादत संभाल ली। 29 जनवरी 2025 को दमिश्क में शामी इनक़िलाब अल-फतह कॉन्फ्रेंस में उन्हें बाज़ाब्ता तौर पर शाम का सदर मुकर्रर कर दिया गया। ये कितना हैरत अंगेज़ है कि एक ऐसा शख्स जिसके सर की कीमत $10 मिलियन थी, एक ऐसा शख्स जिसे ग्लोबल टेररिस्ट कहा जाता था, आज वो सीरिया का सदर बन चुका था।
صدر بننے کے بعد انہوں نے عبوری آئین نافذ کیا جس کا مقصد 5 سالہ عبوری دور میں ملک کو استحکام دینا ہے۔ انہوں نے امریکہ، ترکی، قطر، سعودی عرب کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کی کوشش کی اور مارچ 2025 میں انہوں نے شامی جمہوری افواج SDF کے ساتھ معاہدہ کیا جس کے تحت SDF کی فوجی اور سول اداروں کو شامی ریاست میں ضم کر دیا گیا۔ یہ تبدیلی آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک ایسا شخص جس کے ہاتھ میں بندوق تھی، جس کا فوجی لباس تھا، جس کی للکار تھی اسلام اسلام اور اسلام، آج وہ مغربی میڈیا کے سامنے ٹائی پہن کر بات کر رہا ہے۔ اگرچہ ان کی قیادت میں شام میں کچھ استحکام آیا، لیکن ان کی ماضی کی جہادی سرگرمیوں اور القاعدہ سے وابستگی کے باعث ان کی حکومت پر شکوک و شبہات کا اظہار اب بھی کیا جا رہا ہے۔ 2025 میں ٹائم میگزین نے انہیں دنیا کے 100 بااثر ترین افراد میں شامل کر دیا۔ تصور کریں، یہ وہی ابو محمد الجولانی احمد حسین الشرع ہے جس کے سر کی قیمت 2017 میں اسی امریکہ نے $10 ملین مقرر کی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے ریوارڈز فار جسٹس پروگرام کے تحت $10 ملین کا انعام اس شخص کے لیے اعلان کیا جو صرف احمد الشرع کی معلومات فراہم کرے گا، اور آج وہی امریکہ احمد الشرع کے آگے جھکا ہوا ہے۔ آج وہی الجولانی ایک صدر کی حیثیت سے میٹنگز میں بیٹھا ہوا ہے۔ یہ اقدام اس وقت کیا گیا تھا جب الجولانی القاعدہ کی شاخ جہت النصر کا سربراہ بنا اور امریکہ اسے عالمی دہشت گرد قرار دے چکا تھا۔ امریکہ کی مفاد پرستی کی یہ سب سے واضح مثال ہے کہ جس احمد حسین الشرع ابو محمد الجولانی کے سر کی قیمت 2017 میں خود امریکی حکومت نے $10 ملین مقرر کی، اسی کو 2025 میں امریکہ کے ہی جریدے ٹائم میگزین نے دنیا کے 100 بااثر ترین افراد میں شامل کیا۔ یہ وہی شخص ہے جسے ایک وقت میں دنیا کا خطرناک ترین دہشت گرد کہا گیا، مگر جب اس نے شام میں بشار الاسد حکومت کے خلاف طاقت حاصل کی، اپنے پرانے بیانیے سے ہٹ کر مغرب سے روابط بنائے، ترک حمایت لی اور ایک ٹیکنوکریٹ حکومت قائم کی، تو وہی مغربی میڈیا جو کبھی اس کے خلاف پروپیگنڈا کیا کرتا تھا، وہی مغربی میڈیا جو اسے دہشت گرد قرار دیتا تھا، آج اسے پریگمیٹک لیڈر اور عملیت پسند سیاستدان کے طور پر پیش کرنے لگا۔ حقیقت یہی ہے کہ امریکہ کسی شخص یا گروہ کو اس کے اصولوں سے نہیں بلکہ اپنے مفادات سے پرکھتا ہے۔ جو کل کا دہشت گرد تھا وہ آج کا اتحادی ہے، بشرطے کہ وہ امریکہ کے اصولوں اور پالیسیوں کے مطابق چلنے لگے۔ یہ صرف الجولانی کی کہانی نہیں بلکہ امریکہ کے دوہرے معیار اور مفاد پرستی کی زندہ مثال ہے۔ دوسری طرف وہ شخص جو کبھی خلافت، شریعت اور جہاد کا لمبردار تھا، آج وہی امریکہ سے ہاتھ ملا رہا ہے، مغربی میڈیا کو انٹرویوز دے رہا ہے اور سیاسی اقتدار کی راہ پر گامزن ہے۔ اسلام اور امت کی باتیں اب کہاں ہیں؟ علاقائی استحکام جیسے الفاظ سنائی نہیں دیتے۔ سوال یہ ہے، کیا اسلام صرف اقتدار سے دوری تک عزیز تھا اور اب جب کرسی قریب آ گئی تو سب کچھ بھول گیا، سب کچھ بدل گیا؟ یہ تبدیلی محض حکمت عملی ہے یا نظریے کی قربانی؟ فیصلہ وقت کرے گا، مگر ہم یہ ضرور پوچھ سکتے ہیں کہ الجولانی، تم نے جس امریکہ کو کبھی امت کا دشمن کہا تھا، آج اسی کے سامنے خاموشی سے سر جھکا دیا ہے۔ تمہارا وعدہ کہاں گیا؟ جو امریکہ کے خلاف کھڑا ہوا اسے مٹا دیا جاتا ہے، یہ ڈر تمہیں ستا رہا ہے۔ ایک طرف تم ان میں سے بھی جو اسلام کے نام پر دہشت گردی پھیلاتے ہیں اور اقتدار ملنے پر اسی امریکہ کے سامنے سر جھکانے والوں میں شامل ہو جاتے ہیں، مگر یاد رکھو امریکہ کبھی مسلمانوں کا خیر خواہ نہیں رہا۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا ہے کہ یہود و نصارہ سے دوستی ہرگز نہ کرو، یہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، تمہارے دوست نہیں۔ وہ صرف انہیں برداشت کرتا ہے جو اس کے مفادات کے تابع ہیں۔ جو دن تم نے ایمان سے لڑ کر گزارے، آج ان کی جگہ مفاہمت نے لے لی۔ تم بدل چکے ہو الجولانی، اور امت یہ سب دیکھ رہی ہے۔